औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम हालात हाज़रा में मैं हूं आपका मेज़बान सुहेल मुग़ल और हमारे साथ मौजूद हैं आज़ाद कश्मीर के सीनियर साफ़ी तज़किया निगार जनाब सरदार ज़ुल्फ़िकार अली। नाज़रीन, आज हम जिन मौज़ूआत को लेके आए हैं वो बिल्कुल आवाम से जुड़े हुए मौज़ूआत हैं। आज हम बात करेंगे कि अवाम बिजली के बिलात जमा क्यों नहीं करवा रहे, पानी का गैर ज़रूरी इस्तेमाल वो बेदर्दी से जारी है। इसके अलावा सोशल प्रोटेक्शन एक्ट के हवाले से अवाम को फॉर्म के हवाले से कुछ मुश्किलात दरपेश हैं, हम उस पर अपने मेहमान से बात करेंगे। मैं सबसे पहले जनाब सरदार ज़ुल्फ़िकार अली साहब आपसे ये पूछूंगा, बताइएगा कि हमारी जो सोसाइटी है आज़ाद कश्मीर की, ये समाजी शऊर के अतबार से बड़ी हाई प्रोफाइल हो गई है। जब हम हकूक़ की बात करते हैं तो हम अपने फ़राइज़ क्यों भूल जाते हैं। एक तवील जद्दोजहद के बाद, अवाम की एक तवील जद्दोजहद के बाद एक बहुत बड़ा बिजली का हमें रिलीफ मिला, आटे का रिलीफ मिला, और ये जो अब हम बात कह सकते हैं कि फ़लाई इस्लामी रियासत का जो तस्वर था वो उभर कर सामने आया। लेकिन अवाम अपने फ़राइज़ को भूल गए। हुकूमत ने अपनी ज़िम्मेदारी पूरी कर दी, लेकिन अवाम जो है वो अपने फ़राइज़ जो है वो अदा करने से कासर हैं। सस्ती बिजली होने के बावजूद अवाम की एक बड़ी तादाद जो है वो बिजली बिलात जमा नहीं करवा रही। क्या कहते हैं आप? बहुत शुक्रिया जी सुहेल साहब, बड़ा इंपॉर्टेंट मौजू है। और मैं आपको इसमें थोड़ा सा मज़ीद अपडेट कर दूं कि बिजली के बिलात एक तहरीक चली, उसमें बिजली जो है वो बहुत सस्ती हो गई आज़ाद कश्मीर में, और फिर आटे की आपने बात की वो भी बहुत सस्ता हो गया। लेकिन अफसोसनाक अमर इसमें ये सामने आया है कि ये जो बिजली के बिलात सस्ते होने हैं, इससे जो अशराफिया है, जो बड़े लोग हैं, जो अमीर लोग हैं, जो बिलात अदा कर सकते हैं, ज़्यादा फ़ायदा उन्होंने हासिल किया है। करोड़ों रुपए के एसी उन्होंने लगा लिए, इलेक्ट्रिक चूल्हे जो हैं वो ख़रीदना शुरू हो गए, तो बिजली का बेदर्दी से इस्तेमाल शुरू हो रहा है। और जो 350 मेगावाट बिजली आपकी ज़रूरत हुआ करती थी किसी वक्त में, वो अब 500 से ऊपर चली गई है, क्योंकि आपने अपनी बिजली की ज़रूरियात को बढ़ा लिया है, उनमें इजाफा कर दिया। अब इतनी सस्ती बिजली होने के बावजूद भी बिजली चोरी हो रही है, और उसके साथ साथ जो बिजली के बिलात है, जो आपने बात की वो बिल्कुल दुरुस्त है। लोगों की आदत ही नहीं है बिजली का बिल अदा करना, पानी का बिल अदा करना। इवन देन आपने देखा होगा कि हमारे लोग जो हैं वो जब इम्तहानात होते हैं कभी, तो हम आखिरी दिन बैंकों के सामने जाके लाइन लगाते हैं। रूटीन में अगर आपने कोई बैंक से चेक कैश कराना हो तो आखिरी लम्हे में आप वहाँ पे जाते हैं। इवन देन ये जो मौजूदा गवर्नमेंट आई है, इन्होंने थोड़ी सी पाबंदी लगाई और बायोमेट्रिक शुरू किया, वरना हमारे अफसरान तो दफ्तर भी आखिरी 15 मिनट में जाते थे और कहते थे फाइलें घर भेज दो, और उसके बाद वो चले जाते थे। तो मेरा अपना ख्याल ये है कि अगर ये रवश जारी रही तो आज़ाद कश्मीर के अंदर दो ही बातें होंगी, या तो बिजली का बिल ये नहीं होगा या फिर बिजली नहीं होगी। ये बताइएगा सरदार ज़ुल्फ़िकार साहब, जिन लोगों ने ये तहरीक चलाई, जो उसके महरक हैं, जो उसके खालिक हैं, अब उनकी ज़िम्मेदारी नहीं बनती कि इस हवाले से वो अवाम को ये शऊर दें, उनकी काउंसलिंग करें कि एक तो बिजली का गैर ज़रूरी ज़िया है, इस्तेमाल है वो कम करें, और जो बिजली सस्ती हो गई है, बिजली के जो बिलात हैं उन्हें बर वक्त अदा करने के लिए ठीक है अदा करें। मैं समझ गया हूँ। बात यह है, एक तहरीक चली, तहरीक में मुख्तलिफ लोग शामिल हुए, और तहरीक जो चली वो इस हवाले से हम कहते हैं कि वो ठीक थी। लोग तंग आ चुके थे कि आपके 100 यूनिट का बिल और था, अच्छा एक शख्स का 200 बिल है, 200 यूनिट है तो उसका बिल है 6500, और दूसरे का 220 यूनिट है तो उसका बिल है 1700। अब ये कहा जाता था जी कि आपकी एक दफ़ा 300 यूनिट हो गई तो फिर आपको उसी से बिल पे करना होगा। ये कोई ज्यादती थी। अगर उस वक्त हुकूमत अक्ल के नाखन लेती और जो जितने यूनिट इस्तेमाल हुए उन्हीं का बिल रखते, ये नहीं है कि मैंने साल में एक दफ़ा जो है वो जाके पीसी पे खाना खा लिया तो अब ढाबे वाला भी मुझे कह के जी मुझे आप अगले 6 महीने तक वही उसी रेशो से देंगे, फिर रीडिंग उसमें ठीक नहीं थी, बहुत सारे इश्यूज थे। तहरीक ठीक थी, लेकिन जो नोटिफिकेशन हुआ मेरे हिसाब में ये नोटिफिकेशन भी ठीक नहीं हुआ। 3 रुपये यूनिट कोई जस्टिफिकेशन नहीं थी। फिर आपको कम से कम 5 रुपये यूनिट रखनी चाहिए थी। 100 यूनिट है जिसकी 500 देता था, 200 यूनिट है वो 1000 रुपया बिल दे देता, फिर बिजली आपकी कंट्रोल में रहती। और 300 यूनिट से ऊपर जब जाता है तो उसको आप 40-50 रुपए कर देते हैं, इसलिए कि 300 यूनिट से ऊपर तो वो शख्स जाएगा शराफी आ जाते हैं, जो एसी इस्तेमाल करेगा, जो हीटर इस्तेमाल करेगा, जो इलेक्ट्रिक चूल्हे इस्तेमाल करेगा, जो गीजर इस्तेमाल करेगा, तो जो उस बिजली का से बड़ी सहूलतें हासिल करता है उसको फिर बड़ा बिल देना चाहिए ना। उसका क्या है कि वो बड़े बिल जो है वो ना दे। तो अब ये जो इसका तरीकाकार जो हो गया आज़ाद कश्मीर में, मैं फिर ये अर्ज़ करूँगा कि या तो इस रेट पे बिजली नहीं रहेगी या फिर बिजली ही नहीं रहेगी। आपके ट्रांसफार्मर जलना शुरू हो जाएंगे, आपके ग्रिड स्टेशन बैठ जाएंगे,
بہت سارے مسائل آپ کے بڑھیں گے، لہٰذا ان تمام چیزوں کو ریوزٹ کی ضرورت ہے۔ جہاں تک آپ نے کہا کہ کمیٹی، تو وہ جو 31 لوگ ہیں، اب ان کی بات لوگ کہاں سے سنتے ہیں؟ وہ تو ایسا نہیں ہے کہ اب دیکھیں ان کی بات اگر سن رہے ہوتے تو جب سے بجلی سستی ہوئی ہے، سہیل صاحب مجھے بتائیں، آپ کے درزی نے آپ کا ریٹ کم کیا؟ آپ کا یہ جو امام والے انہوں نے ریٹ کم کیا؟ آپ کی فوٹوسٹیٹ کا ریٹ کم ہوا؟ آپ کا استری کا ریٹ کم ہوا؟ تو یہ تو کوئی ریٹ ہی کم نہیں ہوئے۔ اب وہ تو کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کو سہولت دیں، یہ تو چند مخصوص لوگوں نے اس کا فائدہ اٹھایا، جنرل پبلک کو اس کا فائدہ جو ہے ماسوائے وہ جو بل کم ہوا ہے، مہنگائی کے تناظر میں کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ اور آزاد کشمیر کے جو انتظامیہ ہے اس وقت جو ڈسٹرکٹس میں بیٹھی ہوئی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ان کا کمزور فیصلہ ہے کہ ان کی موجودگی میں جو ہے وہ بے دردی سے لوگوں کو لوٹا جا رہا ہے۔ آگے چلتے ہیں، یہ بتائیے گا سردار ذوالفقار صاحب کہ سوشل پروٹیکشن ایکٹ کا جو نفاذ ہے یہ بلا شبہ حکومت کا ایک بہت بڑا کارنامہ ہے اور اس میں آپ کی بھی بڑی کنٹریبیوشن ہے۔ یہ بتائیے گا اس جو فارم جو ڈسٹریبیوشن ہوئی ہے اس میں کچھ طلاق یافتہ بیوگان کو اور بہت سے لوگوں کو مشکلات درپیش آ رہی ہیں، اور امور دینیہ نے اس عمل کے بعد فوری طور پہ طلاق کی جو رجسٹریشن ہے، طلاق فارم کی رجسٹریشن جو ہے وہ بھی 4000 کر دی ہے۔ تو اس تناظر میں حکومت نے تاریخ تو بڑھائی ہے لیکن عوام کو سہولیات دینے کے لیے کوئی بھی تیار نہیں ہے، وہ کیا وجوہات کیا ہیں؟ دیکھیں جی، جو حکومت ہے یا جو پرائم منسٹر ہیں، اس ایکٹ کا ہم بار بار ذکر کر چکے ہیں کہ وزیر اعظم لوگوں کو سہولت ان کی دہلیز پر دینا چاہتے ہیں۔ اس میں چھوٹی سی غلطی یہ ہوئی ہے کہ اس میں جو چیئرمین یونین کونسل ہیں، جو سرکاری افسران ہیں یا دیگر جو متعلقہ لوگ ہیں، چیئرمین ضلع یا جو اٹیسٹ کرنے والے لوگ ہیں، ان کو پراپر بریفنگ نہیں ہے، یا پھر وہ شاید بات کو سمجھ نہیں رہے ہیں، جمع کرنے والے شاید بات کو سمجھ نہیں رہے۔ اس کے حوالہ سے وزیر اعظم آزاد کشمیر نے اسپیشل ڈائریکشنز دے دیں کہ اگر کسی شخص کا فارم کسی کوئی جمع کراتا ہے، اس کے پاس اگر نہیں ہے، 65 سال سے اوپر کے جو لوگ ہیں وہ صرف اپنا شناختی کارڈ دیں، دس از انف۔ اس کے بعد جو طلاق یافتہ بچیاں ہیں یا بیوہ بچیاں ہیں، خواتین ہیں یا یتیم بچے ہیں، تو اس کے لیے فارم بے ہے، والد کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ ہے، دیگر ان کی معذوری سرٹیفکیٹ ہے، یہ آپ 1 مہینے 1.5 مہینے کے بعد بھی جمع کرا سکتے ہیں۔ کوئی اس میں نہیں ہے کہ آپ سارا جو ہے وہ رش کریں۔ لوگ جو ہیں اپنے خواتین کو، بزرگوں کو کندھوں پر اٹھا کے لے کے آ رہے ہیں، رش بنا دیا گیا، پھر بے شمار لوگ ایسے ہیں۔ اچھا، آپ کو کہنے کا مطلب ہے انیشل ابھی آپ نے بتایا کوائف جمع کروا دیں۔ سر، لوگ ڈاکومنٹ لے کے آتے ہیں نا، وہ اٹیسٹ نہیں کروائے ہوتے، کسی نے فارم ہی نہیں لگایا ہوتا، کسی نے آئی ڈی کارڈ ہی نہیں لگایا ہوتا، کسی نے اٹیسٹ جو ہے ایسے شخص سے کرایا ہوتا ہے کہ جو اس کا مجاز ہی نہیں ہے۔ اویئرنیس نہیں ہے مکمل طور پر۔ اویئرنیس جو ہے وہ آہستہ آہستہ ظاہر ہے آئے گی، لیکن اس کے باوجود آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت تک مطلب 35-36 ہزار سے زائد فارم جمع ہو چکا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ کہیں نہ کہیں سے لوگوں کو سہولت بھی مل رہی ہے۔ لیکن سہیل صاحب ایک بات یاد رکھیں، بعض لوگ اپنے بچوں کے چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اوپر اپنا وہ بنا رہے ہیں معذوری کا سرٹیفکیٹ۔ میں لوگوں سے یہ اپیل کروں گا کہ یار ایسا نہ کریں۔ آپ کے بچے کی معذوری کا سرٹیفکیٹ بن گیا تو وہ نادرہ میں رجسٹرڈ ہو جائے گا۔ آپ ساری زندگی، اگر کل بچہ آپ کا ٹھیک ہو جاتا ہے، اس کو کوئی چھوٹا موٹا ناک بند ہے، اس کا کان بند ہے، اس کی آنکھ میں چھوٹا موٹا درد ہے، تو یہ جعلی سرٹیفکیٹ نہ بنائیں، یہ آپ کے بچے کا کریکٹر، آپ کے سارے بچے کی زندگی خراب کر دے گا۔ اسی طرح اگر کوئی خاتون پینشن لے رہی ہے، کسی گھر میں کوئی سرکاری ملازم ہے، تو اس پیسے کو لینے کی کوشش نہ کریں۔ یہ آپ کا زکوٰۃ فنڈ نہیں ہے، یہ حکومت کی طرف سے ایک ریلیف ہے، 10 ارب کا فنڈ رکھا گیا ہے۔ لیکن جس ترتیب سے لوگ اس کو لینے کی کوشش کر رہے ہیں، جس ترتیب سے لوگ چیزیں اٹیسٹ کرانے کی کوشش کر رہے ہیں، اب اس میں ایک اور چیز یاد رکھیں کہ صرف اٹیسٹ کرنے والا بندہ نہیں پھنسے گا، جس نے غلط معلومات دی ہوں گی وہ بھی پھنسے گا سر اس کے اندر۔ تو لہٰذا اس کے اوپر ڈیٹ بڑھ چکی ہے، حکومت آپ کو زیادہ سہولیات دینا چاہتی ہے، اور اس میں سمجھتا ہوں کہ اب یہاں ایک اور ایشو چل رہا ہے مارکیٹ میں کہ جی کریڈٹ کس کا ہے۔ میں کہتا ہوں کہ جس نے 10 ارب رکھا اور کہا کہ یہ لو، یہ کریڈٹ اس کا ہے، لیکن یہ کریڈٹ اس کا بھی ہے کہ جس نے کبھی دیگ خریدی، کبھی چولہا بنایا۔ پوری اسمبلی کا کریڈٹ ہے یہ نون لیگ کا کریڈٹ ہے، یہ پیپلز پارٹی کا کریڈٹ ہے، یہ جو پی ٹی آئی جو موجودہ پی ٹی آئی ہے آزاد کشمیر اسمبلی میں، اس کا بھی کریڈٹ ہے، جو اس کا فارورڈ بلاک ہے اس کا بھی ہے، یہ جموں کشمیر پیپلز پارٹی کا بھی ہے، یہ مسلم کانفرنس کا بھی ہے، ساروں نے اس بل کو منظور کیا۔ بہت شکریہ جناب سردار ذوالفقار صاحب۔ ناظرین، آج ہم نے سوشل ایکشن پروٹیکٹ پہ بات کی، بجلی کے بلات کے حوالے سے بات کی، اور جاتے جاتے ایک چھوٹی
چھوٹی سی آپ سے گزارش کرنا چاہتے ہیں کہ محکمہ پبلک ہیلتھ کے ذمہ داران نے ہم سے یہ کہا ہے کہ اپنے پروگرام کی وساطت سے لوگوں سے اپیل کریں کہ یہ پانی کا جو ضیاع ہے، جہاں گھروں کی چھتوں کے اوپر، ہوٹلز کے اندر، دیگر کمرشل پلازوں کے اوپر جو گولے وال نہیں لگے ہوئے پانی کے، کائنڈلی انہیں لگائیں تاکہ پانی کا جو ضیاع ہے وہ روکا جا سکے۔ نئے موضوعات کے ساتھ، نئے سوالات کے ساتھ اگلے پروگرام میں پھر حاضر ہوں گے، تب کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔